ازواجہ امہاتہم, میرے نبی کی بیگمات تمہاری مائیں ہیں, تمہاری مائیں ہیں. اور سنو, آپ نے حضرت حفظہ کو طلاق دینے کا ارادہ کیا, طلاق دینے کا ارادہ کیا, تو اللہ کا جبریل آیا کہ یا رسول اللہ, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں آپ طلاق نہیں دے سکتے, یہ جنت میں بھی آپ کی بیوی ہے.